अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूँ वकास अजीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नादरीन, सबसे पहले आपको मुबारकबाद, क्योंकि IMF की जानिब से पाकिस्तान को 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की कर्ज़ की जो मंजूरी है वो दे दी गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से और वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब की जानिब से भी पूरी कौम को ये कर्ज़ मिलने पर मुबारकबाद दी गई है, क्योंकि IMF की जानिब से जो रिपोर्ट जारी की गई है उसमें इस बात का एतराफ़ किया गया है कि पाकिस्तान की मईशत इस वक्त मुस्तहकम हो चुकी है। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान ने हालिया सैलाब के बावजूद अपनी मईशत में इस्तेहकाम को बरकरार रखा है। यकीनन ये वो अक़दामात हैं जिसको आलमी सतह पर माना जा रहा है, तस्लीम किया जा रहा है और इसकी तारीफ़ की जा रही है। और जब से पाकिस्तान और IMF के दरमियान कर्ज़ प्रोग्राम तय पाया है, उस वक्त से लेकर अब तक IMF पाकिस्तान की मईशत से मुताल्लिक अच्छी अच्छी ख़बरें सुना रहा है। पिछले अगर साल डेढ़ साल की IMF की रिपोर्ट्स देखी जाएं तो IMF ने हमेशा यही कहा है कि पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल ठीक जा रही है और इसकी सिमत भी दुरुस्त हो चुकी है। जो पॉलिसियाँ, जो इस्लाहात पाकिस्तान की हुकूमत कर रही है, इसको कंटिन्यू रखा जाना चाहिए। और अगर पिछले 10 साल की रिपोर्ट्स अगर आप उठाकर देखेंगे तो उसमें आपको एक ही तरह के पैराग्राफ, एक ही तरह की शराइत बार बार रिपीट होती हुई दिखाई देंगी, जिसमें IMF बार बार ये कहता है कि आप अपने टैक्सों का दायराकार बढ़ाएं, आप बिजली और गैस की कीमतों को बढ़ाएं और अपने जो शरह सूद है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को ये शराइत सामने रखी जाती हैं कि शरह सूद को आप बुलंद रखें ताकि महंगाई का जो तूफ़ान है इसको कंट्रोल किया जा सके। ये वो अच्छी अच्छी रिपोर्ट्स हैं जो कि IMF हर जायज़ा मुज़ाकरात के बाद जारी करता है और पाकिस्तान के लिए अगली कर्ज़ की जो किस्त है वो भी जारी कर दी जाती है। और आज IMF की जानिब से जो एलामिया जारी किया गया है उसमें भी बिल्कुल इन्हीं बातों को रिपीट किया गया है, जिसकी वजह से इस वक्त जो हुकूमत है वो खुशी से फूले नहीं समा रही और ये दावा किया जा रहा है कि देखें 3 साल पहले पाकिस्तान की जो मईशत थी वो बिल्कुल दिवालिया होने वाली थी और 3 साल के बाद हमने पाकिस्तान की मईशत को अपने कदमों पर खड़ा कर दिया है। ये वो मार्का है जो कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने इन 3 सालों के दौरान मारा है। ये वो दावा है जो कि पाकिस्तान की हुकूमत, मौजूदा हुकूमत अवाम के सामने रख रही है। ये वो बयानिया है जो कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अपनी मुखालिफ जो सियासी जमातें हैं उनके सामने रख रही है और पाकिस्तान के अवाम को भी बता रही है। और यही वो बयानिया है जो कि IMF भी इसको आगे लेकर चल रहा है, इसको तस्लीम कर रहा है और इसको मान रहा है। क्योंकि अगर IMF और हुकूमत की पॉलिसियों में थोड़ा बहुत भी इख्तलाफ होता तो फिर IMF जो है वो पहले तो कर्ज़ प्रोग्राम ना देता और फिर जो कर्ज़ प्रोग्राम की शराइत हैं अगर उनके ऊपर अमल दरामद ना होता तो फिर पाकिस्तान को कर्ज़ की अगली किस्त जारी ना की जाती। तो ये तो है नाज़रीन तस्वीर का एक रुख, लेकिन जो दूसरा रुख है पाकिस्तान की मईशत से मुताल्लिक वो इंतहाई भयानक है, इंतहाई खौफनाक है। क्योंकि अगर आप ज़मीनी हक़ाइक़ को देखेंगे, पाकिस्तान के किसी कारोबारी शख्स से बात करेंगे तो फिर आपको पाकिस्तान की मईशत से मुताल्लिक बिल्कुल जो असल तस्वीर है वो आपके सामने आ जाएगी। क्योंकि IMF कभी ये नहीं बताएगा कि पिछले 2-3 सालों के दौरान इसी IMF प्रोग्राम के अंदर रहते हुए पाकिस्तान में बेरोज़गारी की शरह में कितना इजाफा हुआ है। क्योंकि हालिया जो लेबर फोर्स सर्वे जारी किया गया है उसमें अगर देखें तो पाकिस्तान में बेरोज़गारी की शरह 7.1% पर पहुंची है और ये गुज़िश्ता 21 सालों के दौरान सबसे बुलंद तरीन सतह है। 2003-04 से लेकर 2024-25 तक पाकिस्तान में हमेशा महंगाई की शरह जो है वो 5 से 6% के करीब रिकॉर्ड की गई है, लेकिन ये 2024-25 का वो साल है जब पाकिस्तान में महंगाई की शरह 7.1% रही है। तो IMF पाकिस्तान में बेरोज़गारी के बारे में कभी कोई बात नहीं करता। लेबर फोर्स सर्वे ये बता रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में बेरोज़गारी की जो शरह है ये 9.6% है, पंजाब में 7.3% है, बलूचिस्तान में 5.5% है और सिंध में 5.3% तक बेरोज़गारी की शरह पहुँच चुकी है।
کیونکہ ہر سال پاکستان کے جو نوجوان ہیں تقریباً 35 لاکھ نوجوانوں کو روزگار کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں جن کے ہاتھوں میں ڈگریاں ہیں، ان کو روزگار چاہیے ہوتا ہے، ان کو ملازمت چاہیے ہوتی ہے۔ لیکن IMF ہمیشہ یہی بتائے گا کہ پاکستان کی معیشت بالکل ٹھیک چل رہی ہے اور اصلاحات کا عمل جاری ہے۔ اسی طرح اگر دیکھا جائے تو جو 18 کروڑ لیبر فورس سروے کے مطابق جو لوگ کام کرنے والے ہیں، جن کو روزگار کی ضرورت ہے، اس میں 11 کروڑ سے زیادہ، یعنی کہ ہر تیسرے میں سے دوسرا شخص اگر کسی کو ملازمت ملی ہوئی بھی ہے تو اس کی تنخواہ اور سیلری اتنی کم ہے کہ اس کا مہینے کا گزارا کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو 60 لاکھ پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کو فوری طور پر ملازمت کی ضرورت ہے، لیکن حکومت پاکستان جو ہے وہ اصلاحات کے نام پر گزشتہ 3 سالوں کے دوران کوئی 54,000 سے زیادہ اسامیاں سرکاری اداروں کے اندر ختم کر چکی ہے، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اب ان اسامیوں کو ختم کرنے سے کوئی 50-60 ارب روپے کی بچت ہو جائے گی اور قومی جو معیشت ہے یہ سنبھل جائے گی۔ اسی طرح IMF کی جو رپورٹ ہے وہ یہ نہیں بتا رہی کہ پاکستان پر اس وقت قرضوں کا بوجھ تقریباً 130 ارب ڈالرز تک پہنچ چکا ہے، اور پاکستان کی 40% کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ صرف اور صرف سود کی ادائیگیوں میں خرچ ہو جاتی ہیں، کیونکہ پاکستان میں انٹرسٹ ریٹ شرح سود جو ہے وہ خطے کے دیگر ممالک کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان بار بار یہ کہتا رہا ہے کہ شرح سود اس لیے بلند رکھی جا رہی ہے تاکہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ پچھلی جو 2-3 مانیٹری پالیسی کی کمیٹی کا اجلاس ہوئے ہیں اس میں بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے عجیب و غریب قسم کی توجیہات پیش کی گئی ہیں۔ کبھی یہ کہا گیا ہے کہ مہنگائی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، سیلاب آ گئے ہیں، گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے شرح سود کو کم نہیں کیا جا سکتا۔ بیسیکلی یہ IMF کی وہ شرط ہے جس کی وجہ سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ IMF کی شرائط کے مطابق اس وقت شرح سود کو بلند رکھے ہوئے ہیں، اور اسی شرح سود کی وجہ سے پاکستان پر جو قرضوں کا بوجھ ہے وہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اکنامک پالیسی اینڈ بزنس ڈیولپمنٹ کی ایک رپورٹ جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ بلند شرح سود کی وجہ سے پاکستان کو اضافی 3,000 ارب روپے سود کی ادائیگیوں میں، قرضوں کی ادائیگیوں میں خرچ کرنے پڑ رہے ہیں۔ تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان اگر شرح سود کو کم کرتا ہے تو اس سے نہ صرف یہ اضافی 3,000 ارب روپے کی جو ادائیگیاں ہیں رک جائیں گی، بلکہ صنعتوں کو ایسا ریلیف ملے گا جس سے صنعتوں کے اندر روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے، اور صنعتوں کی جو پیداواری لاگت ہے یہ کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ لیکن چونکہ IMF کا پروگرام چل رہا ہے تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس میں بالکل بے بس دکھائی دے رہا ہے۔ اسی طرح جو بھاری ٹیکسز ہیں ناظرین، انہوں نے نہ صرف تنخواہ دار طبقے کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے، بلکہ جو کاروباری گروپس ہیں، کاروباری افراد ہیں، وہ بھی پاکستان کو چھوڑنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ حالیہ مہینوں کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو غیر ملکی کمپنیاں ہیں وہ بھی پاکستان میں اپنا کاروبار بند کر کے واپس جا رہی ہیں، کیونکہ اتنے زیادہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں کہ انہی ٹیکسز کے اندر کسی بھی کاروبار کا چلنا انتہائی مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ پچھلے 2 ہفتوں کے دوران یہاں اسلام آباد میں پاکستان بزنس کونسل کی جانب سے 2 روزہ سیمینار کرایا گیا۔ وہاں پر جو موجود بزنس مین ہیں، جو ٹریڈرز ہیں، جو انڈسٹریلسٹ ہیں، وہ بھی بار بار اور چیخ کر حکومت سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ٹیکسز کی شرح کو کم کریں تاکہ کاروبار چل سکے۔ اتنے زیادہ ٹیکسز کے اندر کاروبار کرنا ان کے لیے مشکل ہو چکا ہے، لیکن چونکہ IMF کا پروگرام ہے تو حکومت پاکستان اور FBR جو ہیں وہ ان ٹیکسز کو کم کرنے کے ان کے پاس اختیار نہیں ہے۔ IMF ہمیشہ یہ کہے گا کہ پاکستان کی معیشت کی سمت بالکل درست ہے اور حکومت پاکستان انہی پالیسیوں کو کنٹینیو کرے۔ صنعتی جو بحران ناظرین پاکستان میں پیدا ہو چکا ہے، اس سے متعلق آپ کسی بھی صنعت کار سے بات کریں تو وہ یہ کہے گا کہ میرا بس چلے تو میں کل ہی اپنی فیکٹری کو تالا لگا دوں، لیکن کیا کروں کہ اتنے سینکڑوں لوگ اس فیکٹری کے اندر کام کرتے ہیں، انہیں ورکرز کو تنخواہیں دینی ہیں، اور ایک ورکر کے پیچھے ایک خاندان جو ہے وہ اس کے پیچھے اپنی ساری کی ساری زندگی کا ڈیپینڈنٹ ہے۔ تو جب تک صنعتیں نہیں چلیں گی اس وقت تک پاکستان کی معیشت کو چلانا بھی انتہائی مشکل دکھائی دے رہا ہے۔
صنعتی جو بحران ہے اس کے ثبوت جو آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن ہے یا کسی بھی چھوٹے بڑے کاروباری گروپ سے ایسوسی ایشن سے یہ پوچھ لیں کہ ان کے پچھلے 2-3 سالوں کے دوران کتنے کاروبار بند ہوئے ہیں، کتنی فیکٹریاں بند ہوئی ہیں، وہ اس کا اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ لیکن آئی ایم ایف سب اچھا کی رپورٹ دے گا اور یہ بتائے گا کہ آئی ایم ایف کے قرض پروگرام کی وجہ سے، یہ ان اصلاحات کی وجہ سے، ان پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کی معیشت ٹھیک چل رہی ہے۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف بھی مبارکباد دے رہے ہیں اور وزیر خزانہ بھی مبارکباد دے رہے ہیں، لیکن آپ بتائیں کہ آئی ایم ایف کا دعویٰ درست ہے یا پھر جو کاروباری لوگ کہہ رہے ہیں وہ درست ہے؟ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔